दोस्तों, मैं हाजिर हूँ एक मुनफरिद कहानी के साथ। मुझे भी ना आपको ये वाली वीडियो भी पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए चलते हैं कहानी की जानिब। देखते रहिए दानिया हैदर कार्टून्स फॉर किड्स। से गांव में एक सादा सा इंसान रहता था जिसका नाम घुम्मन था। घुम्मन एक देहाती सा इंसान था, सादा कपड़े पहनता था, मेहनती था, मगर कुदरत से बहुत मोहब्बत करता था। वो अक्सर कहता था, अरे यार, काश मुझे फितरत के करीब रहने का मौका मिल जाए। दरख्तों और जानवरों के साथ रह के मैं अपना टाइम गुजारना चाहता हूँ। कभी कभी मेरा दिल करता है कि सारा बोरी बिस्तर समेटूं और किसी जंगल की तरफ रवाना हो जाऊं और फिर सारी जिंदगी वहीं पे रहूं। इन सुबह सवेरे घुम्मन ने अपना थैला उठाया और जंगल की तरफ चल पड़ा। घुम्मन सारा दिन चलता रहा। फिर एक बहुत बड़ा जंगल उसके सामने आया। जंगल को देखकर घुम्मन हैरान हो गया। जंगल हरा भरा और खामोश था। परिंदों की आवाजें, पत्तों की सरसराहट और ठंडी हवा। घुम्मन का दिल खुश हो गया। ओह, इतना बड़ा जंगल! इससे पहले मैंने कभी ऐसा जंगल नहीं देखा था। चलो अल्लाह का नाम लेके जंगल में चलते हैं और जंगल के अंदर कोई अच्छी सी जगह ढूंढ के वहाँ रहने का बंदोबस्त करता हूँ। आगे अल्लाह मेरी मदद करेगा। चलते चलते घुम्मन को एक छोटी सी साफ सी जगह दिखाई देती। वो थोड़ा और आगे बढ़ता है तो एक झोपड़ी नजर आती है। बाहर से देखने में वह झोपड़ी ठीक ठाक नजर आ रही थी। घुम्मन ने देखा तो खुश हुआ। लगता है अल्लाह ने मेरे रहने का बंदोबस्त पहले से ही करके रखा हुआ है। अब बस इसकी हिफाजती दीवारें बनाऊंगा और इसको साफ सुथरा करके यहीं पे रहूंगा। झोपड़ी के पास एक बड़ा सा दरख्त था और दरख्त के ऊपर एक तोता और एक पेलिकन भी रहते थे, जो ऊपर से घुम्मन को देख रहे थे। पास बैठे पेलिकन ने देखा कि एक इंसान है तो उसने चोंच हिला कर तोते को बोला, अरे तोते भाई, ये देखो, एक इंसान यहाँ क्या करने आया है। क्या ये हमारे लिए कोई खतरा हो सकता है? तोते ने देखा तो बोला, हो सकता है ये हमारे घरों पर कब्जा करने आया हो। थोड़ी देर उसको देखते हैं, अगर खतरा महसूस हुआ तो बाकी जानवरों को इकट्ठा करेंगे और इसको मिल बैठ कर यहाँ से भगा देंगे। पेलिकन और तोता घुम्मन पर गहरी नजर रखे हुए थे। घुम्मन झोपड़ी के पास गया, उसको साफ किया, झाड़ियों झुड़ियों को काटा, झोपड़ी के साथ छोटी मोटी लकड़ी की दीवारें भी बनाई और उसको अंदर से भी साफ किया। उसने अपना थैला झोपड़ी के अंदर एक कोने में रखा और फिर आराम से बैठकर सोचने लगा। अब मुझे जंगल में ही रहना है तो यहाँ पर खाने के लिए भी कुछ बंदोबस्त करना पड़ेगा, क्योंकि जंगल में मुझे किसी ने पका के तो देना नहीं है। आसपास जगह बड़ी अच्छी है तो यहाँ सोच रहा हूँ कि सब्जियों की खेती कर लूँ। सब्जियों से मेरा गुजारा हो जाएगा और पास ही दरिया भी होगा जहाँ से मछली छिछली भी पकड़ लिया करेंगे। वो जिंदगी बेहतर हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। रोजाना सुबह सवेरे उठता, जंगल को साफ रखता, पानी के रास्ते को खोलता और किसी जानवर को तंग भी नहीं करता था। वो सब जानवरों से कहता, वो ये जंगल हम सब का घर है, ये हमको पालता है और इसकी हिफाजत और सफाई सुथराई और हमारा फर्ज है। तोता और पेलिकन ये देखकर बड़े हैरान थे। अरे यार, ये तो लगता नहीं कि जंगल को नुकसान पहुंचाएगा। आदमी भला लग रहा है। हाँ, शायद तुम ठीक कहते हो। चलो किसी दिन इससे मुलाकात करेंगे। घुम्मन ने पास ही छोटी सी जमीन पर एक सब्जियों का छोटा सा खेत बनाया और वहां सब्जियां उगानी शुरू की। बीज लगाए और पानी दिया और मेहनत की। कुछ ही दिनों में खेत हरा भरा हो गया। घुम्मन की सब्जियों से सभी जानवरों और परिंदों को भी फायदा पहुंचने लगा। तोता और पेलिकन भी खुश थे कि ये इंसान हमारे लिए खतरनाक नहीं है। अब तो जंगल में मंगल का सा समा था। वो झोपड़ी जो सालों से वीरान पड़ी थी, घुम्मन ने उसको 4 चांद लगा दिए थे। भी जानवरों को फायदा होने लगा। परिंदों को दाने, जानवरों को चारा और खरगोशों को सब्जियां मिलने लगी। पेलिकन ने कहा, अरे यार,
یہ انسان تو ہمارا دوست ہے۔ اور طوطا خوشی سے بولا، او یار، اس کا نام سب کو بتاؤں گا کہ یہ ہمارے لیے خطرہ نہیں ہے، بلکہ یہ ہمارے لیے ایک اچھا انسان ہے۔ اب وہ جنگل پہلے سے زیادہ خوشحال نظر آنے لگا۔ گھمن کے جنگل میں آنے سے سبھی جانوروں کو بہت سہولت ہونے لگی۔ ایک دن گھمن اپنے صحن میں بیٹھا تھا کہ طوطا اڑتا ہوا نیچے آیا اور آ کر گھمن کے پاس بیٹھ کر بولا، گھمن میاں، تم بڑے اچھے انسان ہو۔ پہلے تو ہم سمجھے کہ تم ہمارے لیے خطرہ ہو، لیکن جب تمہاری دلچسپی جنگل کو صاف ستھرا رکھنے میں دیکھی تو ہم سمجھ گئے۔ پیلیکن بھی اڑتا اڑتا اس کے پاس آیا اور مسکرا کر بولا، ارے واہ گھمن میاں، آپ نے تو جنگل میں منگل کر دیا ہے۔ آپ تو سچ میں بڑے اچھے انسان ہیں۔ طوطے اور پیلیکن کی بات سن کر گھمن مسکرا دیا، ارے یار، تم دونوں بھی میرے بڑے چنگے جنگلی دوست ہو۔ اب مجھے بھی بڑی خوشی ہوئی ہے تمہارے ساتھ دوستی کر کے۔ میاں ہر روز گھمن کے گھر آ کر کہانیاں سناتے، پیلیکن آس پاس کی اور پانی کی خبر لاتا، اور گھمن میاں سب کی مدد کرتے۔ جنگل میں ہر طرف خوشیاں پھیل گئی تھی۔ گھمن جنگل میں آ کر بہت خوش تھا۔ طوطا اور پیلیکن گھمن کے بڑے اچھے دوست تھے اور باقی سب جانور بھی گھمن کو بڑا پسند کرتے تھے۔ سال ایسا ہوا کہ بارش بہت ہی کم ہوئی۔ سبھی جانور پریشان ہو گئے کہ بارش کم ہونے سے خوراک میں کمی آنے لگی ہے۔ جب گھمن نے سب جانوروں کو پریشان دیکھا تو پوچھا کہ کیا ماجرا ہے، تو پتہ چلا کہ بارش کم ہونے کی وجہ سے خوراک میں کمی ہو رہی ہے۔ گھمن نے کہا، وہ یار، میرے پاس جو بھی ہے تم سب کے لیے ہے، تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اللہ کی رحمت سے ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ ابھی نہیں تو کل بارش ہو جائے گی، لیکن وہ ہوگی ضرور۔ گھمن نے سب اناج بانٹ دیا اور اپنے لیے کچھ نہ رکھا۔ یہ دیکھ کر سب جانوروں کا دل بھر آیا۔ پھر کیا تھا، سب کو صبر کا پھل ملا اور بارش آ گئی۔ بارش برسنے سے مرجھائے ہوئے درخت اور پودے خوشحال ہو گئے۔ گھمن کی فصل بھی اچھی ہو گئی۔ جنگل پھر سے ہرا بھرا ہو گیا۔ سب نے مل کر جنگل میں خوب جشن منایا، اچھل کود کی۔ اور دیکھا دوستو، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ وہ اللہ نے ہماری سن لی اور ہمارا اناج پہلے سے 2 گنا زیادہ ہو گیا۔ اب ہمیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب تو سب گھمن کو کہتے تھے کہ یہ ہے ہمارا محافظ۔ طوطا سب کو آواز دے کر کہتا تھا کہ جنگل کی حفاظت کرو جیسے گھمن کرتا ہے۔ گھمن نے ثابت کر دیا کہ انسان اگر چاہے تو فطرت کو اپنا دوست بنا سکتا ہے۔ سب کچھ کتنا آسان لگ رہا تھا، مگر اتنا آسان تھا نہیں۔ بہت سالوں پہلے اس جنگل میں ایک ٹائیگر بھی رہا کرتا تھا، جو دکھنے میں بڑا ہی خطرناک تھا۔ کوئی بھی جانور اس کے نزدیک نہیں بھٹکتا تھا، سبھی جانور اس سے ڈرا کرتے تھے۔ جنگل پر اس کا خوف چھایا ہوا تھا۔ وہ اپنی مرضی سے ہر جگہ دندناتا پھرتا، جہاں جی کرتا وہاں جا کر بیٹھ جاتا، اور کوئی بھی پھر وہاں سے گزر نہیں سکتا تھا۔ ایک روز شدید گرمی پڑ رہی تھی۔ ٹائیگر ندی پر پانی پینے آیا۔ اس نے سوچا کہ آج ندی پر ہی دن گزارتے ہیں۔ وہ سارا دن ندی کے کنارے درخت کے نیچے بیٹھا رہا۔ اس کے ڈر کے مارے کوئی بھی جانور ندی کے قریب نہ آیا۔ سبھی بیچارے پیاس سے نڈھال تھے۔ ٹائیگر کو یہ سب معلوم تھا کہ سبھی اس سے خوف کھاتے ہیں، اسی لیے وہ اس چیز کا فائدہ اٹھاتا تھا اور کھلے عام جنگل میں اپنی من مرضی چلاتا تھا، مانو جیسے کوئی فوجی جرنیل ہو۔ جنگل کے سبھی چھوٹے بڑے جانور اس سے بہت تنگ تھے، کیونکہ وہ سب کا حق مارتا تھا۔ مگر ٹائیگر کو یہ سب کر کے بہت مزہ آ رہا تھا۔ شاید اس نے دل میں ٹھان لیا تھا کہ یہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا اور وہ ہمیشہ ایسا ہی کرتا رہے گا۔ سب جانوروں نے مل کر ایک فیصلہ کیا، ایک ایسا فیصلہ جو سب کی زندگی بدل دیتا۔ سب جانوروں نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ ٹائیگر کو اس جنگل سے کیسے بھی کر کے نکالا جائے، تاکہ ان کی زندگیوں میں تھوڑی آسانی آ سکے۔
پہلے اس جنگل میں ایک بہت ہی خطرناک دھاری دار ٹائیگر بھی رہا کرتا تھا۔ سب جانور اس کی شرارتوں سے بہت تنگ تھے۔ وہ سب کو ڈرا کر رکھنا چاہتا تھا۔ پھر سب نے مل کر اسے وہاں سے بھاگنے پر مجبور کر دیا اور وہ یہ بات دل میں لیے وہاں سے نکل پڑا۔ اب بہت سالوں بعد وہ سب دیکھ کر واپس آ گیا۔ اس نے دیکھا کہ جنگل میں منگل کا سما ہے اور ان سب جانوروں کے بیچ میں ایک انسان کیا کر رہا ہے۔ مجھے یہاں سے نکال کر یہ اتنا خوش کیسے رہ سکتے ہیں؟ میں ان کی خوشیوں کو برباد کر دوں گا۔ تو پیارے دوستو، اس سے آگے کیا ہوگا یہ دیکھنے کے لیے آپ کو کرنا ہوگا تھوڑا سا انتظار۔ تو بنے رہیے دانیال حیدر کارٹون فار کڈس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔